Hello, Assalamu alaikum. Today is my second vlog and welcome back to my YouTube channel Anyone Can Cook. रोशनी की उम्मीद के इस नए सफ़र में आप सभी देखने वालों को दिल से खुशामदीद। तो दोस्तों, उम्मीद के इस नए सफ़र का आगाज़ हम आज से ही करते हैं, जिसकी कुछ ज़िंदा मिसालें मेरे पास मौजूद हैं। मैं आपको बारी बारी बताती रहूँगी। और ये जो किताबें मेरे पास नज़र आ रही हैं, ये ना सिर्फ अपने टाइटल पेज की वजह से बल्कि पढ़ने में भी बहुत दिलचस्प हैं। अब इनमें से पहले मैं कौन सी किताब के बारे में पहले बताऊं? तो आइए चले देखते हैं। मैं चूज़ करती हूँ बीच वाली, तुलुए आफ्ताब उम्मीद। असल में ये किताब नहीं है, इस बाइंडर क्लिप में 5 किताबें हैं। पतली पतली सी थी तो मैंने इसको बाइंडर क्लिप में करके रखा हुआ है, एक बंच बना के अपनी आसानी के लिए। आइए मैं दिखाती हूँ। 1, ये 2, ये 3, 4, 5 किताबें हैं और इस किताब को मिला के 6। चलिए ये क्लिप निकाल के बारी बारी इन बुक्स के सबसे पहले मैं आपको नाम बताती हूँ। सबसे ऊपर मेरे हाथ में तुलुए आफ्ताब उम्मीद है। ये मुझे सबसे अलग और सबसे अच्छी लगती है, इसलिए ये मेरी बुक्स की फहरिस्त में सबसे ऊपर है। अब सेकंड नंबर पे है कुरान पाक से शराब के हराम होने का सबूत, जो मैंने अभी तक नहीं पढ़ी। अब तीसरे नंबर की बुक का नाम दार फ़ानी में बालुत्फ़ ज़िंदगी, तोहफ़ा माह रमज़ान का। और मेरे इस बंच की लास्ट बुक का नाम फ़ना या बका। ये भी मेरी बहुत पसंद की बुक है, अभी भी वक्त है। इन 5 किताबों के अलावा एक ख़ास किताब और है मेरे पास, जिसका नाम हर परेशानी का इलाज। और ये सब वो किताबें जो मुझे हर वक्त पढ़नी अच्छी लगती हैं। अब यहाँ आके थोड़ा सा मुश्किल मेरे लिए ये हो गया है कि मैं पहले किस किताब के बारे में बताऊँ। ये सभी किताबें मुझे बहुत ख़ास और अच्छी लगती हैं, इसलिए मैं सबसे पहले बताऊँगी फ़ना या बका, हर परेशानी का इलाज, तोहफ़ा माह रमज़ान का, नहीं, दार फ़ानी में बालुत्फ़ ज़िंदगी, या कुरान पाक से शराब के हराम होने का सबूत। अब इनमें से मैं बताऊंगी सबसे पहले ये वाली किताब, जो मैंने इसमें रखी ही नहीं थी, क्योंकि मुझे सबसे पहले इसी के बारे में बताना है। मैंने सोच के रखा हुआ था। ये सॉरी, पहले पेज पे थोड़ी सी इंक लगी हुई है। सबसे पहले मैं आपको फहरिस्त का पेज खोल के दिखाती हूँ, ताकि आपको इस बुक के मौजू का अंदाज़ा हो सके। सबसे पहला अनवान, अल्लाह की रहमत से मायूसी कुफ्र है, गुनाहों से माफ़ी मांगने का तरीका। अल्लाह की रहमत सब गुनाहों को धो डालती है। गैर अल्लाह से दूरी अल्लाह ताला की हुजूरी का सबब है। तौबा के दरिया में नहाने के बाद इंसान पाक हो जाता है। क़यामत के दिन हमारी कीमत कैसे लगेगी। अल्लाह की नाफरमानियों वाले अमाल से बचना फ़र्ज़ है। गुलशन दिल में बहार कब आती है। औलिया अल्लाह किस तरह बनते हैं। इश्क मिजाजी के साथ इश्क इलाही का उसूल महाल है। इसी तरह इस बुक में और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक्स हैं, जिनमें से मैंने चंद का खुलासा किया है। आइए अब ये देखते हैं कि तुलुए आफ्ताब उम्मीद दरअसल होता क्या है। ये आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, मैं पढ़ के भी बताती हूँ ताकि और अच्छे से समझ में आए। इस वक्त एक इंतहाई अहम मज़मून बयान करने का इरादा है, लेकिन इस मज़मून से पहले एक और ज़रूरी बात बयान करनी है, ताकि इंसान जल्द से जल्द अल्लाह वाला बन सके और अल्लाह ताला को सुकून क़ल्ब से याद कर सके। क्योंकि इंसान जब अल्लाह ताला को याद करना शुरू करता है तो शैतान इसके पास पहुंच जाता है और वसवसे डालता है। मुख्तलिफ़ किस्म की मुसीबतें, परेशानियां और मुस्तकबिल के अंदेशे दिल में डालता है, और बाज़ों को तो माजी के गुनाहों के बारे में भी परेशान करता रहता है कि तुमने तो इतने बड़े बड़े गुनाह किए हैं, तो तुम्हारा क्या मुँह है कि तुम अल्लाह वाले बन जाओ। शैतान का तो काम ही है मायूस करना। तो जो अल्लाह वाला बनना चाहता है, शैतान उस पर कई तरीक़ों से हमला करता है और हमारे दिल में ये बात डालने की कोशिश करता है कि इतनी नाफरमानी और गुनाहों के स्याह बादलों में तुम्हें अल्लाह तक जाने का रास्ता कहाँ से मिलेगा। लिहाजा इस मायूसी को दूर करने की ज़रूरत है। इसीलिए इस किताब के पहले ही अनवान का नाम अल्लाह की रहमत से मायूसी कुफ्र है। ये आप देख सकते हैं कि इस बुक का पहला अनवान ही कितना दिलचस्प है। अब इस किताब की नेक्स्ट हेडिंग की तरफ बढ़ते हैं, जो बहुत दिलचस्प है, गुनाहों से माफ़ी मांगने का तरीका। आप लोग बताइए कि हम अल्लाह ताला को याद करने के लिए पैदा हुए हैं या गुनाहों को। लिहाजा तौबा करने के बाद गुनाहों को याद करना सख्त नादानी है।
لہٰذا 2 رکعت صلاۃ توبہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے استغفار کر لینا چاہیے۔ تو روزانہ 2 رکعت صلاۃ توبہ پڑھ لیں۔ عشاء کے فرض اور سنت پڑھ کر وتر سے پہلے 2 رکعت صلاۃ توبہ اور صلاۃ حاجت کی نیت سے پڑھ لیں۔ صلاۃ توبہ کی نیت سے تو ساری زندگی کے گناہوں کی معافی مانگ لی، اور حاجت کی نیت سے اللہ سے اپنی تمام جائز حاجتیں مانگ لیں۔ اللہ سے اللہ کی محبت بھی مانگ لی، اصلاح نفس کی توفیق بھی مانگ لی، اور گناہوں کو چھوڑنے کی توفیق بھی مانگ لی۔ اس سے بڑھ کے اور کیا حاجت ہو سکتی ہے کہ بندہ خود کو سنوارنے کے لیے، اللہ پاک کو راضی کرنے کے لیے رو رو کر کہتا ہے کہ اے خدا مجھے گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، اپنے غضب، قہر، ناراضگی اور برے اعمالوں سے اپنی حفاظت عطا فرما۔ اسی طرح کے آپ کو اس کتاب میں اور بھی دلچسپ موضوع ملیں گے۔ اب یہ والی فنا یا بقا، اس کتاب کے بارے میں تھوڑا سا بتاتی چلوں۔ یہ کتاب بھی بہت اچھی اور انٹرسٹنگ ہے۔ اس کتاب کو کھولتے ساتھ ہی فنا یا بقا اب بھی وقت ہے، اور دوسرے پیج پہ میری ابتدا اللہ، میری انتہا اللہ، الرحمن الرحیم ہے سب کا اللہ۔ ٹوٹل 10 عنوان ہیں اس کتاب میں۔ پہلا، معصوم عوام کے نام۔ دوسرا، خدا کے لیے نہیں اپنے لیے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی اتنی لمبی چوڑی بات نہیں لکھی ہوئی کہ انسان پڑھنے سے پہلے ہی گھبرا جائے۔ کافی مختصر اور ایسی باتیں ہیں جو جلدی سمجھ آ جائے۔ تیسرا چیپٹر، شعوری ذہنی انقلاب۔ یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مختصر لکھا ہوا ہے، ایک پیج میں بات ختم۔ پھر اس کے بعد خیر الناس من ینفع الناس، یہ بھی مختصر ہے، کوئی اتنی لمبی چوڑی بات نہیں ہے۔ اس کتاب کے عنوان بہت اچھے ہیں اور بات بھی ٹو دا پوائنٹ بولی گئی ہے۔ یہ جتنی بھی کتابیں آج میں آپ کو دکھا رہی ہوں، ان سب کی خاص بات ایک ہی ہے کہ ان کے ٹائٹلز بہت اچھے ہیں، ان کے ٹاپکس بہت اچھے ہیں، اور یہ والی کتاب خاص طور سے فنا یا بقا، ان کے رائٹر ہیں کے خالد۔ دراصل ان کا اپنی کتاب کے ذریعے اپنی قوم کو پیغام دینے کا جذبہ اور انداز بہت نرالا ہے۔ یہ دونوں بک دیکھ لی ہیں ہم نے، اب اس کو کلپ لگا کے سائٹ میں کر دیتے ہیں۔ اب اس کتاب کے بارے میں آپ کو بتاتی ہوں، ہر پریشانی کا علاج۔ نام سے ہی پتہ چل رہا ہے کہ ضرور پڑھنی چاہیے۔ تو ایسا کوئی ہو سکتا ہے جس کو کوئی نہ کوئی پریشانی نہ ہو؟ تو میں آپ کو اس فہرست کی پیج میں سے کچھ عنوان پڑھ کے دکھاتی ہوں۔ مالی پریشانی، عزت کی پریشانی، جان کی پریشانی، امراض کی پریشانی، دشمنوں کی پریشانی، اچانک حادثات کی پریشانی، اعمال اصطلاح کا صحیح مطلب، ہجرت کی روح، ایک آشکال اور اس کا حل، لطیفہ، شادی کی پریشانی، اولاد کی پریشانی۔ اس کی فہرست کے اور بھی پیج ہیں جس پہ اور بھی بہت سارے موضوع لکھے ہوئے ہیں۔ ہر پریشانی کا علاج، تو اس میں اتنے سارے موضوع ہیں، لیکن سب پہ مختصر ڈیفائن کیا ہوا ہے۔ جو سائٹ میں پتلی 3 کتابیں رکھی ہوئی ہیں، ان کے بارے میں آپ کو بتا چکی ہوں۔ اب ان چاروں میں سے میں آپ کو دار فانی بالطف زندگی کے بارے میں بتاتی ہوں۔ اس بک کی فہرست میں بھی بہت زبردست مضامین ہیں، جیسے کہ فرما برداری میں لطف زندگی اور نافرمانی میں تلخی حیات ہے، دنیا دھوکے کا گھر ہے، بعض نامراد قابل مبارکباد ہیں، سارا عالم درد ہے اور دوا چاہتا ہے، سرمایہ ایمان کی حفاظت کیجیے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیا لکھا ہوا ہے اس میں، بس ہر وقت اللہ سے ڈرتے رہو، اور مفت میں بھی گناہ ملے تو اس کو ٹھکرا دو۔ ایسے 35 موضوع ہیں اس کتاب میں۔ اب یہ کتاب قرآن پاک سے شراب کے حرام ہونے کا ثبوت، جو میں نے نہیں پڑھی ہے، اس ویڈیو کی سٹارٹنگ میں ہی میں نے بول دیا تھا کہ یہ کتاب میں نے نہیں پڑھی، پھر بھی یہ میرے خاص بک میں سے ایک بک ہے کہ میں اس کو بھی پڑھوں گی۔ اب میں آپ کو تحفہ ماہ رمضان کی فضیلت، اس کتاب کے بارے میں بتاتی ہوں۔ اگر اس کتاب کا نام تحفہ ماہ رمضان ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کو صرف رمضانوں میں پڑھنا چاہیے، عام دنوں میں بھی اس کو پڑھنا چاہیے۔ اس کی فہرست میں شامل روزے کی فرضیت میں شان رحمت کا نذور، روزے داروں کے لیے 2 خوشخبریاں،
اللہ کی فرما برداری کے لیے تکلیف اٹھانا فرض ہے۔ اب یہ آخری کتاب بچی میرے پاس جو اس کلپ کے بنچ کا حصہ تھی، سایہ عرش کا اصول۔ آئے چلیں اس کی فہرست پہ کچھ نظر ڈالتے ہیں۔ یہ کتاب بھی دیکھنے سے اور اپنے ٹائٹل سے بہت ہی الگ لگ رہی ہے، اور اس کے موضوعات اس سے بھی زیادہ دلچسپ ہیں۔ جیسے کہ اگر میں بتاؤں تو قیامت کے دن عرش کا سایہ ملنا مغفرت کی علامت ہوگا، حدیث کے خادموں کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا حاصل کرنے کی 3 شرائط، قرآن پاک میں قوم لوط کا قصہ عبرت کے لیے ہے، اور عشق مزاجی میں مبتلا عذاب میں مبتلا رہتے ہیں، حسن فانی کا انجام۔ تو دوستو یہ میرے ان کتاب کا کلیکشن ہے جو ٹائٹل سے اپنے بہت ہی منفرد لگتی ہیں، پتلی بھی ہیں اور اندر بھی مختصر لکھا ہوا ہے کہ دیکھ کے گھبراہٹ بھی نہیں ہوگی کہ اتنا لمبا لمبا پڑھنا پڑے گا۔ تو یہ پتلی پتلی ہیں، جیسے کہ میں آپ دیکھ چکے ہیں اس ویڈیو میں کہ ایک بائنڈر کلپ میں آ گئی تھی۔ یہ میری 6 اسلامی کتابوں کا ریویو تھا۔ اب آخر میں بچی میرے پاس سب سے موٹی کتاب فضائل اعمال، اس کے بارے میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گی کیونکہ یہ ولاگ تھوڑا سا زیادہ لمبا ہو گیا ہے۔ I hope you like this video. Share this video with your family members and friends, and don't forget subscribe my YouTube channel. Anybody can cook.